أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري رحمه الله في صحيح. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں اللہ رب العالمین کے جو بنیادی حقوق ہیں ان میں سے ایک اہم حق زکوٰۃ کی ادائیگی کے بارے میں تفصیلی معلومات آپ کو بتائی گئی تھیں. آج کے درس میں اللہ رب العالمین کا جو چوتھا بنیادی حق ہے، روزہ، چاہے نفلی ہو یا فرد روزہ ہو، اس کے بارے میں چند اہم باتیں آپ کے سامنے بتائی جائیں گی. توحید، نماز اور زکوٰۃ کے بعد اسلام کا جو چوتھا اہم رکن ہے وہ روزہ ہے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. کہ اے ایمان والو، تم پر روزے اسی طرح فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلی امتوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ روزہ پہلی امتوں پر بھی فرض تھا، یہ کوئی نئی چیز نہیں، صرف اس امت پر اللہ تعالیٰ نے یہ فریضہ عائد نہیں کیا، بلکہ پچھلی امتوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا تھا. تو شریعت اسلامیہ نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ مسلمان سال میں ایک مرتبہ ایک ماہ کے مکمل روزے رکھیں. اور روزے کا مطلب یہ ہے کہ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک انسان کھانے پینے اور فضول گفتگو اور اپنی بیوی سے ہم بستری کرنے سے پرہیز کریں. یہ روزہ ہے، روزے کی تعریف علماء نے بیان کی ہے. جہاں تک مسئلہ ہے روزے کی فضیلت کا تعلق، تو روزے کی بہت ساری فضیلتیں ہیں قرآن و حدیث میں بیان کی گئی ہیں، اور اس سلسلے میں بہت ساری احادیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، حدیث قدسی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا: کل عمل ابن آدم لہ الا الصیام فإنه لی وانا اجزی بہ. یہ صحیح بخاری کی روایت. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ابن آدم کے تمام اعمال اس کے لیے سوائے روزے کے، کیونکہ روزہ بندہ میرے لیے رکھتا ہے اور میں ہی اس کا اجر و ثواب اس کو عطا کروں گا. یعنی روزہ ایک ایسی عبادت ہے، اس کا بدلہ عام نیکیوں کی جو جزا ہے اس سے ہٹ کر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں ہی اس کا خود بغیر حساب کتاب کے آخرت کے دن اس کا بدلہ بندوں کو عطا کروں گا. اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی مروی ہیں، آپ نے کہا: الصیام جنہ اور الصوم جنہ، کہ روزہ ڈھال ہیں. اس حدیث کی شرح میں محدثین نے یہ لکھا ہے کہ روزہ انسان کے لیے دنیا میں بھی ڈھال ہے اور آخرت میں بھی ڈھال. جس طرح ایک جنگ کرنے والا اپنی حفاظت کے لیے ڈھال کا استعمال کرتا ہے، تو ایک مومن بندے کے لیے، ایک مومنہ بندی کے لیے روزہ ڈھال ہوتا ہے. دنیا میں اس کو برے کاموں سے، غلط اور فحش کاموں سے انسان کو روکتا ہے. جیسا ہم محسوس کرتے ہیں کہ جب بندہ روزے کی حالت میں ہوتا ہے تو بہت ساری برائیوں سے باز آ جاتا ہے، بہت ساری نافرمانیاں وہ نہیں کرتا، اور ہمیشہ اس کو احساس ہوتا ہے کہ میں روزے سے ہوں. اسی طرح آخرت میں روزہ ڈھال ہوگا بندے کے لیے، وہ اس معنی میں کہ جہنم کے عذاب سے، اور جو بھی اللہ رب العالمین نے جہنم میں عذابات تیار کر کے رکھے ان تمام عذابات سے روزہ جو ہے ڈھال ہوگا. اسی طرح
روزے کی فضیلت کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لِلصَّائِمِ فَرْحَتَانِ يَفْرَحُهُمَا اِذَا اَفْطَرَ فَرِحَ وَاِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِصَوْمِهِ۔ یہ بھی صحیح بخاری کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ روزے دار کے لیے دو خوشیاں، پہلی خوشی اس کو اس وقت ہوگی جب وہ روزہ افطار کرتا ہے، اور دوسری خوشی اس کو قیامت کے دن ہوگی جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا، اور اللہ رب العالمین نے جو بہترین بدلہ تیار کر کے رکھا ہے اس سے وہ بہت خوش ہوگا۔ اسی طرح عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ اور قرآن بندے کے حق میں سفارش کریں گے اللہ کے دربار میں۔ روزہ کہے گا، یا رب انی منعتہ الطعام والشراب بالنہار فشفعنی فی، اور قرآن کہے گا، ربی منعتہ النوم باللیل فشفعنی فی فیشفعانی، کہ روزہ کہے گا، اے اللہ، اے پروردگار، میں نے تیرے اس بندے کو دن میں کھانے پینے سے میں نے روک دیا تھا، لہذا آج اس کے حق میں تو میری سفارش قبول فرما، اور قرآن کہے گا، اے اللہ، میں نے رات میں اس کو سونے سے روک دیا تھا، یہ بندہ، یہ تیری فلاں بندی رات میں اٹھ کر میری تلاوت کیا کرتا تھا، تلاوت کرتی تھی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فیشفعانی، کہ اللہ رب العالمین روزے اور قرآن کی سفارش اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، والذی نفس محمد بیدی لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک۔ یہ بھی صحیح بخاری کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی ذات کی قسم کھاتے ہوئے کہا کہ روزے دار کی منہ کی بو اللہ رب العالمین کے نزدیک مشک کی خوشبو سے زیادہ پاکیزہ ہے، کیونکہ روزے کی حالت میں معدہ انسان کا خالی ہوتا ہے، اس کی وجہ سے یہ بو نکلتی ہے، لیکن اس کا بہت بڑا مقام ہے اللہ رب العالمین کے پاس۔ تو یہ تھی روزے کے بعض فضیلتیں جو احادیث میں آئی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں روزے کی حقیقت کو اور اس کی فردیت کو سمجھتے ہوئے اللہ رب العالمین ہمیں روزوں کا اہتمام کرنے اور روزہ رکھنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔